اس لیے مسلمان کے مال میں سب سے پہلا حق اللہ کے کلمے کو پھیلانا، یہ صحیح ترتیب ہے کہ مسلمانوں کو جو کچھ دیا گیا ہے وہ دین کے لیے دیا گیا ہے، جیسے میں نے کہا نہیں، فوجوں کو، پولیسوں کو جو سامان دیا جاتا ہے وہ ملک کے لیے دیا جاتا ہے، ان کی ذاتی کام کے لیے نہیں دیا جاتا، ان کے ذاتی کام کو ان کو تنخواہ دیتے ہیں، ورنہ یہ سارا سامان وہ ملک کے حقوق کے لیے دیے، ان کے ذمے حقوق ہیں، فوج کے ذمے خارجی، پولیس کے ذمے داخلی، ایسے ہی امت کو اور ایمان والوں کو جو مال ملا ہے، جو صلاحیتیں ملی ہیں، جو اور جو طاقتیں ملی ہیں وہ اللہ کے کلمے کے لیے ملی ہے، یہ پہلا حق ہے کہ اپنی جان مال سے اپنے کلمے کو پانی پہنچاؤ، اپنے دین کو پانی پہنچاؤ، یہ تقاضا ہے اللہ کا، تاکہ کلمہ بلند ہو، ارکان اسلام زندہ ہو، زمین پر اللہ کی عبادت ہو، اللہ